جعلی اکاؤنٹ کے ذریعے وزیر اعظم عمران خان کو قتل کی دھمکیاں دینے کے خلاف سیشن کورٹ میں درخواست. ایڈیشنل سیشن جج سیف اللہ ہنجرا نے شہری ذیشان بٹ کی درخواست پر سماعت کی. ذیشان بٹ نے مون ایڈوکیٹ کی وساطت سے درخواست دائر کی جس میں موقف اختیار کیا گیا کہ حسنین نامی نوجوان سوشل میڈیا پر اس کی تصاویر کا غلط استعمال کر رہا ہے. اس کی تصاویر سے منسوب کر کے وزیر اعظم عمران خان کو قتل کی دھمکیاں دی جا رہی ہیں. درخواست گزار کا کہنا ہے کہ ایف آئی اے میں بھی درخواست دی مگر متعلقہ حکام نے کوئی کاروائی نہیں کی. درخواست گزار ذیشان بٹ نے عدالت سے استدعا کی کہ متعلقہ افراد کے خلاف سائبر کرائم ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کرنے کا حکم دیا جائے. عدالت نے ایف آئی اے حکام سے رپورٹ طلب کر کے سماعت 28 اگست تک ملتوی کر دی. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ ارشد علی، لاہور نیوز.